بسم اللہ الرحمن الرحیم، ماہ سفر اور توہم پرستی۔ بعض لوگ سفر کے مہینے کی پہلی تاریخ سے لے کر 13 تاریخ تک کے دنوں کو منحوس سمجھتے ہیں، اور بعض جگہ اس مہینے کی 13 تاریخ کو چنے ابال کر یا چوری بنا کر تقسیم کرتے ہیں تاکہ بلائیں ٹل جائیں۔ یہ شریعت میں اضافہ ہے، ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے۔